السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نئی زندگی ٹی وی۔ خبر شامل کر رہے ہیں تاندراوالہ کے علاقہ مامون کاجن سے، جہاں پر گزشتہ سال 800 کنال پر لگائے گئے 2 لاکھ پودے انتظامیہ کی عدم توجہی اور پانی کی عدم دستیابی کی وجہ سے سوکھ کر ختم ہو گئے۔ مزید تفصیلات ہم کو بتا رہے ہیں تاندراوالہ سے نئی زندگی ٹی وی کے نمائندے امان بٹ۔ جی بالکل، ایک طرف حکومت ملک سے آلودگی کے خاتمے کے لیے 1 ارب پودے لگانے کے بلند و باغ دعوے کرتے ہوئے نظر آتی ہے، لیکن دوسری طرف مامون کانجن میں گزشتہ سال 800 کنال پر لگائے گئے 2 لاکھ پودے عدم توجہی اور پانی کی عدم دستیابی کے باعث سوکھ کر ختم ہو گئے، جن کے لگانے پر حکومت کے لاکھ روپے اخراجات ہوئے۔ 3 مرتبہ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد جبکہ متعدد بار اسسٹنٹ کمشنر سمیت دیگر افسران وزٹ کرتے رہے۔ کئی عرصہ محکمہ مال کے پٹواری نگرانی کرتے رہے۔ اس دوران نگران پٹواری نے لگائے گئے پودے کاٹنے پر متعدد افراد خلاف مقدمات بھی درج کیے۔ واضح رہے کہ مارچ 2019 میں حکومت پنجاب نے چکر نمبر 558 گاف پی میں مبینہ قبضہ گروپوں سے 124 ایکڑ میں سے 100 ایکڑ 800 کنال سرکاری زمین واگزار کرا کر وہاں محکمہ مال ٹی ایم اے مامون کانجن، ٹی ایم اے تاندراوالہ اور محکمہ جنگلات کے عملے کی مدد سے مختلف اقسام کے 2 لاکھ درخت اگائے تھے، جو حکومتی عدم توجہی اور پانی کی عدم دستیابی کی وجہ سے سوکھ کر ختم ہو گئے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سے اپیل کی ہے کہ وہ ذمہ داران کے خلاف نوٹس لے کر ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کریں۔ امان بٹ، نمائندہ نئی زندگی ٹی وی تاندراوالہ۔ مزید خبروں کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور دیکھتے رہیے نئی زندگی ٹی وی۔